ہندوستان کا وہ عظیم اسپیکر وہ عظیم خطیب جس کو دنیا کے پہلے سنت ناصر اعلی حضرت حضرت علامہ مولانا محمد احمد صاحب سابلہ نزلی پوری تشریف فرما ہے ان کے ساتھ ساتھ رئیس الاساتذہ ممتاز العلماء عالم امام حضرت علامہ مولانا محمد مہدی صاحب سابلہ نزلی ممبرین دربار دیگر تمام علمائے کرام اور ہندوستان کے نقیب آزاد ہندوستان حضرت حافظ بخاری محمد فریاد احمد صاحب سابلہ نظامی اور شاعر سنت بلبل بھائی مدینہ محترم غوث غوث رشید اور ہمارے بڑے بھائی شہن شاہ شاعر شاعر ہندوستان نور بلبل اور تمام علمائی کرام ہمارے محمد رسول سے دعوا پا رہے ہیں یہ دعاؤں کا سہارا لیتے ہیں ناطے پاک کو دیتے ہیں اکثر آتا ہمامی حضرات رہوالی پر چھوڑا محمد کو ساتھ سالہ اللہ فرمائے سنائی دیا جائے سنائی دیا جائے یا رتا تعالیٰ سنائی دیا جائے ہاتھ اٹھا کر ایک مرتبہ بولے سبحان اللہ اور بلند آواز سے سبحان اللہ کیا حسیقے اچھا نا ہی لگا ہے بتا ہماری مچل کے بولو سبحان اللہ سبحان ہے سچے مصطفیٰ بن کے تیرے ہو ساری دنیا میں عزت ملے پیارا شیر ہے محمد کے ساتھ سارا ایسا فرمائے کہ میں کو نہیں گا سچ ہے میں کو نہیں گا سچ ہے پھر بھی دعویٰ ہے میں جانا سے Oh,
Yeah.